السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، تنغذا أمس نتحون ليدا غابو بيبو نيباري قدر نيها رمضان لا يه نوصون سيه ما شيري أري قدر نيكو شابوتو تمام يا جي صلى الله عليه وسلم ها رمضان لا يه نوصون سيه ما اتقاف تاين لي شيري نسي نتاين لولو تمام يا جي غا اتقاف تاين نو موري تخاو تنه اتقاف بيا تواري بتاين في لاي بو أري بوما نو نيجارو تمام يا جي ها يبون نسي اتقاف تاين نو موري اتقاف تاين ما سوي جہنم گا جی درہنی تو انہیں کواوی دوا رہے درہنی تو کونے رکھو ہا مولا امیلا کواوی رہے نبو گا تمانم یا جی صلی اللہ علیہ وسلم ہا رمضان اللہ یہ نو سو سے یہ ما اتقاف تھائیں لے شی رہے اتقاف تھائیں میرو قدر نیا کو شا رہے رمضان اللہ یہ نو سو سے یہ اللہ میں تمیتے اللہ میں ممیتے اری تو اتقاف تھائیں ماں امیو تمیری لے ایما اتقاف تھائنو نائنے اتقاف یا سواب کا لے تروب چیما لارے اکیوی اچاؤں جاؤں جاؤں چنو اتقاف متھائنے مو سوئی لے سنت موقت آئے اتقاف پلی رے ما چنو اچھائن بھی متھائنے مو سوئی لے چنو یاد لاؤ اچھائن گو نفل اتقاف یا نیت نے پلی ما تھائی ما پلی ما نی با پلی یا پاؤں چے ما نی با رمضان لا نو سون سے کو پلی یا پاؤں چے ماں چنو نیوا پلی ماں نی جیاں پھے پلی وہ چونو ری ہا اللہ رحمت تو چارے نیاری سلامت تو ری چارے نیاری برکت تو ری چارے نیاری اللہ تو اللہ میں نتے دو مورے دبا می پٹھوی بو ماں اللہ نتے سونو نیا ایلی تو چومو تن نہیں دلو چنو رمضان لائے نو سو سے یہ کو نفل نیت نے مسو پلی رہ ماں نی بیرو اللہ عبادت تھے ماں نی با پینا شمیہ گا بھاتے بیا لے ہیں سوئی رمضان لائے نو سو سے یہ ماں قدر جا گا شیر ہے تو چاو مو نو سو چنو نی دینے میاں نیا چھئی ماں نفل پھا بیرو ایک با صدقہ پی بیرو ایک با قرآن تلاوہ لو بیرو ایک با باجاؤں لے سوئے تنیا مو تنیا تنیا مو تنیا قدر نیا نے رو چو ماوے ایدلو چنو رمضانا سینیا سلو ما صدقہ پی بھی رو ای میں نفل پھا پی رو ای میں سوئے تنیا مو تنیا قدر نیا نے رو چو ماوے ایدلو چو نوارے کھاما نپاؤں خیر من الف شہر نپاؤں شس سے چو لاباؤں تتھاؤنے تامیہ دے عبادت لوتے ثواب کو یا معافی دے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ